الله يعلم ما يدعون من دونه من يشاء وهو العزيز الحكيم وتلك الأمثال نزاربوها للناس وما يعقلوها إلا يعلمون آمين خلق الله السماوات والأرض بالحق إن الله الذين آمنوا صدق في الصيام صل على محمد وآل محمد وارزق حج بيتك الحرام في عام غزة وفي كل عام واغفر لتلك الذنوب العظام فإنه لا يغفرها غيرك يا عباد يا علام Yeah.
ترفتي كرام عبتة ایک بندے خدا طرف تھی منت نی مرحوما گلسان تاورا نی گنا سواب ماتے آ بھائی نے بہنوں طرف تھی مجید کرام آوے چھے انی حسن نی طرف تھی تیم مرحوم غلام نی نتو تیم کل مر مومنین بر مومنات نی گنا سواب ماتے فامی حیدر نی طرف تھی تیم کل مر مومنین بر مومنات نی گنا سواب ماتے فمینی حاجی سوف علی وسلام طرف تھی تیم مرحومی سوف علی وسلام تیم مرحوما تاورا علی حسین کورجی تیم کل مرحوم سگا والا نی کل مر مومنین بر مومنات نی گنا سواب ماتے فامی نور محمد دایا طرف تھی شاہید باتور علی طرف تھی تیم مرحوما کبرا بھائی سامچی سندر جی نگونا صحب ماتے فامی حیدر علی تیم فامی پنجو طرف تھی امیر علی حاجی حسین علی محمد برنگ جی طرف تھی تیم کل مرمومنی والمومنات نگونا صحب ماتے فامی امیر باتور علی طرف تھی تیم کل مرمومنی والمومنات نگونا صحب ماتے فامی حسین علی جعفر طرف سی تیم مرحوم روسن بانو حسن تاورا تیم کل مرحوم مومینی پر مومنات کی رونہ سوال مٹے فامی نیزار کترا طرف سی سب نے جان کر مانا چھے کہ مرحومانی دفن کے لیا انشاءاللہ مدگسکا نیتے میں رات نا بار واگے تھے جشے تیم آتے بینتی چھے کہ مرحومانی بھوچھا نہیں افتار فن ما نور علی پائی طرف تھی 71 رو بشیر محمد حسین طرف تھی 50 رو ایک امیدوار طرف تھی 200 رو کل مر مومنین بل مومنات نیرو نا سواب مجھے ایک سور فاتحہ نتی ماس اللہ مرتضی سید سجدے میں ہوا اللہ مرتضی دین کا ستون آج گر گیا آج گر گیا سجدے میں ہوا قتل مرتضی سجدے میں ہوا قتل مرتضی زینب حزین غش میں ہے پڑی زینب حزین غش میں ہے پڑی بیبیا سبھی روتی ہے کھڑی زینب حزین غش میں ہے پڑی بیبیا سبھی روتی ہے کھڑی وا محمدا کی ان میں ہے صدا وا محمدا کی ان میں ہے صدا سجدے میں ہوا قتل مرتضی سجدے میں ہوا قتل مرتضی بے پدر ہوئے سبطہ نبی روتے ہیں ملا انبیاء سبھی بے پدر ہوئے سبطہ نبی روتے ہیں ملا انبیاء سبھی ماتمی صدا ان میں ہے بابا ماتمی صدا ان میں ہے بابا سجدے میں ہوا قتل مرتضی سجدے میں ہوا زینب کے چادر کا شاید کسی ظالم نے زینب کی ردا چھینی شاید کسی ظالم نے زینب کی ردا چھینی زینب کی ردا چھینی اٹھ اٹھ کے گرا لاشا ابا سے دلاور کا کٹتا ہے سلاطن میں فرزند پیغمبر کا کٹتا ہے سلاطن میں فرزند پیغمبر کا اب کون محافظ ہے زینب تیری چادر کا ظالم کے تماچوں سے بے حال سکیتا ہے ظالم کے تماچوں سے بے حال سکیتا
زینب کے دم رخسار زینب کے دم رخسار زینب نے گلا چوما مظلوم برادر کا زینب نے گلا چوما مظلوم برادر کا کٹتا ہے گلا رن میں فرزند پیغمبر کا اب کون محافظ ہے زینب تیری چادر کا السلام علیکم رسول اللہ یا محمد ابن عبداللہ السلام علیکم امیر المومنین یا علی ابن ابی طالب السلام علیکم بنت رسولنا يا فاطمة الزهراء السلام علیکم مولانا يا حسن المجتبى السلام علیکم ابا عبداللہ الحسین المظلوم السلام على الحسین وعلى علی ابن الحسین وعلى اولاد الحسین وعلى اصحاب الحسین وعلى زینب الحسین وعلى عباس الحسین ورحمة الله وبركاته السلام علیکم مولانا يا زین العابدین السلام علیکم مولانا يا محمد الباکر السلام علیکم مولانا يا جعفر الصادق السلام علیکم مولانا يا موسى القاسم السلام علیکم مولانا يا علی الرضا السلام علیکم مولانا يا محمد الجواد السلام علیکم مولانا يا علی الهادی السلام علیکم مولانا يا حسن العسکری السلام علیکم مولانا يا صاحب الزمان يا شریک القرآن يا خلیفة الرحمن يا امام الانس والجان عجل الله تعالى فرجك وصل الله تعالى مخرجك وزهورك ورحمة الله وبركاته Voilà.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعل قلبي بارا وشكارا ورزقي دارا وعملي سارا واولادي ابرارا وجلدك لنبيك محمد صلى الله عليه وسلم مستقرا وقرارا برحمتك يا ارحم الراحمين. جنگل پہاڑ کرتے ہیں نادے علی علی مشکل کو میری حل کرو مشکل کشا علی تو ہے حاجت روا تو ہے مشکل کشا تیرے بچوں پہ ہے ظلم کی التہا ایک پل کربلا میں چلے آئیے ہم ہیں آل نبی سب کو بتلائیے مسیح تھا یہی شہ کی ہمشیر کا یا علی مرتضی روز عاشور ہے روز عالم ہے بعد اس کے اسیری کا ہنگام ہے آخری دن ہے مقتل میں شبیر کا یا علی مرتضی جن پہ ڈھارس تھی وہ ہاتھ کاٹے گئے تیر چلتے ہیں اب مشق کیسے بچے ایسے ہے سکینہ کی تقدیر کا یا علی مرتضی مر گیا بھائی شان جدا ہو گئے آج شبیر بے دست و پا ہو گئے مشق پر ایسا حملہ ہوا تیر کا یا علی مرتضی رن میں اکبر کے سینے پہ نیزہ لگا جس کے سہرے کا سورا کو ارمان تھا کیا کرے اب وہ خوابوں کی تعبیر کا یا علی مرتضی دو جہاں زندگی کے طلبگار ہیں کربلا میں قیامت کے آثار ہیں شہ کے ہاتھوں میں ہے خون بے شیر کا یا علی مرتضی غم میں عباس کے شہ کی ٹوٹی کمر لے گیا نور آنکھوں سے نور نظر بہ گیا خون محمد کی تصویر کا یا علی مرتضی سامنے بے ردائی ہے بیمار کے اشک رکتے نہیں چشم خوبار کے
چشم خوبار کے زخم ان تک ہے زینب کی تشہیر کا یا علی آرزوئے دل فاطمہ بن گیا جب کلیم اور میسم نے پرسا دیا ایک لفظ نوحہ ہے تحریر کا